سورہ رعد کیسٹ نمبر 7 ابراہیم رب العالمین انك حمید مجید قال الله تبارک و تعالی فی کلامه المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ويستعينونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب قال الوالد بن الحسن رحمه الله تعالى أدام النفع بدونه وعلومكم في الدارين آمين إذا أن قال ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام مقدس میں ارشاد فرمایا ہے یہ سورۃ الرعد کی آیات مبارکہ ہیں وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ إِنَّمَا أَنتَ مُنذِرٌ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کفار جو ہیں وہ مطالبہ کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر وہ معجزہ خاص اور خاص نشانی جو ہم مانگتے ہیں ان کے مطالبے کا مقصد یہ تھا کہ جو ہم مطالبہ کرتے ہیں وہ معجزہ اللہ نے آپ کو کیوں نہیں دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ جواب دیں کہ انما انا منذر کہ اللہ نے مجھے تو ڈرانے والا بنا کے بھیجا ہے اور جتنے پیغمبر آتے ہیں وہ اللہ کے عذاب سے ڈرانے والے ہوتے ہیں اللہ کی رحمت سے بشارت دینے والے ہوتے ہیں کہ جو ایمان لائیں گے وہ کامران و کامیاب ہوں گے اور جو انکار کریں گے کفر کریں گے وہ ناکام و نامراد ہوں گے تو پیغمبر کا وظیفہ جو ہے وہ بشیر و نذیر ہے پیغمبر کا یہ وظیفہ تو نہیں کہ وہ جو مطالبہ کرے اس کے مطابق وہ اجرات لے آئے بالکل برحق کہ جیسے اللہ کے انبیاء پر ہمارا ایمان ہے اسی طرح اللہ نے جو انبیاء علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے ہیں ان پر بھی ہمارا ایمان ہے اور معجزے کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ جب اللہ کے نبی نبوت ملنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ارادے اور مشیت سے ان کے ہاتھ پہ کوئی امر خارق عادت یعنی جس کو دنیا کرنے سے عاجز ہو وہ کام اللہ اگر اپنے پیغمبر کے ہاتھ پہ ظاہر کرتے ہیں تو وہ معجزہ کہلاتا ہے اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اولیاء کے ہاتھ پہ ظاہر فرما دیں تو وہ کرامت کہلاتی ہے تو معجزہ بھی برحق ہے اور کرامت اولیاء جو ہے وہ بھی برحق ہے لیکن بس اس میں یہ بات یاد رکھیں کہ معجزہ برحق ہے لیکن معجزہ پیغمبر کے اپنے ہاتھ میں نہیں ہوتا کرامت برحق ہے لیکن اللہ کے اولیاء کے اپنے ہاتھ میں نہیں ہوتی کہ جب چاہے کرامت دکھا دیں یا پیغمبر جب چاہے معجزہ دکھلا دے بلکہ یہ خالص اللہ کا فیصلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو معجزہ عطا فرما دے
اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو کرامات عطا فرما دیں, اور اگر اللہ نہ چاہے تو نہ معجزہ عطا فرمائے نہ کرامت عطا فرمائے. یہ سارا معاملہ جو ہے اصل میں اللہ کے ہاتھ میں. اچھا, کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ پیغمبر کے علم میں بھی نہیں ہوتا اور پیغمبر کے ارادے میں بھی نہیں ہوتا, لیکن اللہ معجزہ دکھلا دیتے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر, اللہ کے نبی اللہ سے مانگتے ہیں لیکن اللہ معجزہ عطا نہیں فرماتے, کیونکہ معجزہ اور کرامات جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ. اب سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ جس کا اللہ نے قرآن میں ذکر فرمایا ہے کہ اس زمانے میں کافروں نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام پہ اعتراض کیا تھا کہ آپ کو ایک خاص مردانہ بیماری ہے جس کو عربی میں آدر کہتے ہیں, تو یہ ایک عیب ہوتا ہے اور اللہ کے پیغمبروں کو اللہ نے عیب سے پاک بنایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے جتنے پیغمبر بھیجے ہیں وہ گناہوں سے بھی پاک ہوتے ہیں اور ایسے عیب جسمانی سے بھی پاک ہوتے ہیں جو لوگوں کی نظر میں بحیثیت عیب بنے اللہ کے نبی پاک ہوتے ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیغمبروں کو جسمانی طور پر, روحانی طور پر, ظاہری طور پر, باطنی طور پر بالکل پاک پیدا فرماتے ہیں تاکہ کوئی دشمن اللہ کے نبی پہ کوئی اعتراض نہ کر سکے. تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام بھی پاک تھے, آپ بھی معصوم تھے, اور ان کو بھی اللہ نے ان بیماریوں سے بچایا تھا. تو اصل اعتراض کرنے کی وجہ یہ درپیش ہوئی کہ اس دور میں جو لوگ تھے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں, تو وہ لوگ آپس میں احتیاط نہیں کرتے تھے, یعنی مرد جو ہے وہ مردوں کے ساتھ مل کے غسل کرتے تھے بغیر کپڑوں کے, عورتیں عورتوں کے ساتھ مل کے غسل کرتی تھی, ان کے نزدیک یہ بات عیب میں بھی شمار نہیں ہوتی تھی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کہ اللہ کے نبی ہے, اللہ کے پیغمبر ہیں, اور پیغمبر بڑے شان والے ہوتے ہیں اور پیغمبر سراپا حیا ہوتے ہیں, اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ میرے محبوب, محبوب خدا, حبیب کبریا, سیدنا محمد مصطفیٰ, بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ حضور تو ایک کنواری لڑکی سے بھی زیادہ باحیا ہے, یعنی جیسے ایک کنواری لڑکی شرم والی ہوتی ہے, حیا والی ہوتی ہے, حتیٰ کہ اپنے والدین کے سامنے, حتیٰ کہ اپنے رشتہ داروں کے سامنے بھی کوئی ایسی بات کھل کے نہیں کہہ سکتی. بی بی فرماتی ہے اشد حیا من الازراء فی خدرها, کہ محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دو اس کماری لڑکی سے بھی زیادہ باحیا. اور اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کا نحیی ستیر, موسیٰ علیہ السلام بہت بڑے باحیا تھے اور موسیٰ علیہ السلام بڑے چھپتے تھے. اگر آپ کو کبھی حسن کی ضرورت بھی پیش آتی تو موسیٰ علیہ السلام بہت دور تشریف لے جاتے پہاڑوں میں اور لوگوں کی آنکھوں سے اوجھل ہو کر غسل فرماتے. اسی طرح میرے محبوب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے باحیا تھے اور مجسمہ حیا, مجسمہ شرافت, مجسمہ عصمت, مجسمہ معصومیت, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی ایسی گری ہوئی بات بھی آپ کو ناگوار ہوتی. یعنی دیکھیں کہ حضور نے سرکار دو جہاں نے سیدہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محبوبہ, یعنی آپ کی سب سے زیادہ پیاری بیوی جو ہے وہ سیدہ عائشہ ہے. سیدہ عائشہ واحد زوجہ ہے, واحد بیوی ہے جو آپ نے کنواری شادی فرمائی, ورنہ باقی تمام بیویاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بھی کنواری نہیں بلکہ طیبہ ہے, یعنی کچھ متعلقہ تھی اور کچھ بیوہ تھی, صرف سیدہ عائشہ جو ہے وہ کنواری تھی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ سے انتہائی محبت تھی, بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیماری کے ایام مبارک میں آپ اکثر پوچھا کرتے تھے کہ متى یوم عائشہ,
عائشہ کا دن کب ہوگا تھا کہ میں عائشہ کے گھر میں جاؤں؟ تو اس لیے تمام بیویوں نے اکٹھے ہو کے فیصلہ کر لیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہیں, اور بیماری میں آپ عدل فرماتے ہیں کہ ہر بیوی کے گھر میں تشریف لے جاتے ہیں. تو ان بیویوں نے اتفاق کیا کہ حضور ہر وقت بی بی عائشہ کا پوچھتے ہیں, لہذا ہم اکٹھے ہو کے اپنے حقوق معاف کر دیں تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بی بی عائشہ کے گھر میں قیام فرمائیں, تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو راحت ملے. یعنی اس طرف آپ اندازہ کریں محبت کا, اور ادھر حیا کا اندازہ فرمائیں کہ بی بی عائشہ فرماتی ہے خدا کی قسم ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بدن پہ بھی نظر نہیں ڈالی, اور میں نے حضور کے بدن پر بھی کبھی نظر نہیں ڈالی. حالانکہ میاں بیوی کے لیے حلال ہے, یعنی خاوند اپنی زوجہ کے بدن کو دیکھ سکتا ہے اور بیوی اپنے خاوند کے بدن کو دیکھ سکتی ہے, شریعت میں حرام نہیں ہے. لیکن یہ کمال حیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کان حیی ستیرا بہت باحیا. تو ایک دن آپ تشریف لے گئے ایک چشمے کے کنارے پہ غسل فرمانے کے لیے, اپنے کپڑوں مبارک نکال کے پتھر پہ رکھ دیے اور آپ غسل کرنے لگے. تو جب آپ نے غسل فرما لیا اور چشمے سے نکلے کہ میں کپڑے پہنوں, تو آپ کے سامنے پتھر کپڑے لے کے بھاگ پڑا. اب موسیٰ علیہ السلام پریشان ہو گئے کہ میرے پاس کپڑے نہیں ہیں تو میں کیا پہنوں گا. تو روایات میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام پتھر کے پیچھے دوڑ رہے ہیں اور پتھر آگے بھاگتا جا رہا ہے, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں صوبی حجر صوبی حجر, اور پتھر ٹھہر جا میرے کپڑے لے کے کہاں بھاگ رہے ہو. اور موسیٰ علیہ السلام دوڑ رہے ہیں اور پتھر آگے دوڑ رہا, حتیٰ کہ دوڑتے دوڑتے وہاں پہنچتا ہے جہاں دشمنوں کے مجلس ہے, وہاں پہنچ گیا. حضرت بھی جوش میں دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں بغیر کپڑوں کے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہے, تو جب دشمنوں کی نظر پڑی تو انہوں نے کہا ہم تو جھوٹ بولتے تھے, موسیٰ علیہ السلام پر تو کوئی آئے بڑے. فبرأه الله مما قالوا, اللہ نے آپ کو بری فرما دیا ان کے الزام سے. وقال عند الله وجيها, تو اب آپ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام تو نہیں چاہتے کہ پتھر کپڑے لے کے بھاگ جائے, لیکن یہ معجزہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا کہ پتھر کا کپڑے لے کر بھاگ جانا اور دشمنوں کے سامنے جا کے کھڑے ہونا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کپڑوں کو پہچان لینا, یہ سب کا سب معجزہ ہے. لیکن موسیٰ علیہ السلام چاہتے بھی نہیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھے کہ معجزات انبیاء پر حق ہے اور کرامات اولیاء پر حق ہے, لیکن سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. اگر اللہ چاہتے ہیں تو معجزہ ظاہر ہوتا ہے. اس لیے کافر کہتے تھے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہ وہ نشانی کیوں نہیں اترتی جو ہم مطالبہ کرتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب اگر اس طرح ہو جائے تو پھر تو ہر کافر کے مطالبے پہ ہم صرف معجزات ہی دیتے ہیں. مکے والے کافر کچھ مانگے, مدینہ منورہ کے رہنے والے کافر کوئی اور مطالبہ کرتے, طائف میں رہنے والے کافر کوئی اور مطالبہ کرتے, اور تبوک میں رہنے والے کافر اور مطالبہ کرتے. یہ میری مرضی ہے, میں جب چاہتا ہوں تو معجزے عطا فرماتا ہوں, اور سب سے زیادہ معجزات اللہ نے میرے محبوب کو عطا فرمائے. لیکن یہ ان پر ایمان نہیں لے آئے ہیں, تو اگر ہم اور معجزہ بھی دیں گے تو کیا ایمان لائے گے. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ آپ بالکل کہہ دیں کہ میری ڈیوٹی اللہ کو اللہ کے بندوں کو ڈرانا ہے, اور اللہ ہر قوم کے لیے ایک ہدایت والا پیدا فرماتا. تو اس میں علماء نے لکھا ہے کہ یا تو ہدایت کے لیے انبیاء آتے ہیں یا پھر انبیاء کے وارث علماء آتے ہیں. یعنی یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر گلی میں ہر محلے میں ہر شہر میں اللہ کا پیغمبر جائے, بلکہ یا پیغمبر پہنچے گا یا پیغمبر کی تعلیمات پہنچے گی, پیغمبر کی دعوت پہنچے گی, پہنچانے والے علماء ہوں گے. اسی لیے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء جو ہوتے ہیں وہ انبیاء کے وارث ہوتے ہیں, اور وراثت سے مراد وراثت علم ہے. انبیاء کے مال و دولت کے وارث نہیں ہوتے, بلکہ انبیاء کے علوم الہیہ علوم ربانیہ کے وارث ہوتے ہیں. یہ مسئلہ بیان کر کے اب اگلی آیت میں اللہ نے اپنے کمال علم کا مطلب دیا. فرمایا اللہ یعلم ما تحمل کل انسا وما تغیض الارحام وما تزداد.
وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارِ عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. اللہ نے فرمایا اللہ جانتی ہے ما تحمل كل انسا جو عورت حمل میں ہے حمل اٹھاتی ہے بوجھ اٹھاتی ہے اس کے جاننے والا کون ہے اللہ وما تغیز الارحام وما تزداد اور جو رحم سکڑتی ہے یا زیادہ ہوتی ہے وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارِ اور ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اندازے سے ہے ایسے نہیں کہ علل ٹپ پیدا کر دی جائے گا ہر چیز کا ایک اندازہ ہے عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال اس کی صفت ہے کہ وہ غیب کے جاننے والا وہ حاضر و موجود کے جاننے والا اور اس کی صفت ہے کہ وہ سب سے بڑا ہے سب سے بلند ہے اس کی صفت علو ہے اس کی صفت عظمت ہے اس کی صفت کبریائی ہے اس کی صفت جو ہے وہ جبار ہے وہ متکبر ہے وہ ہر چیز پہ اعلیٰ ہے وہ سب سے اعلیٰ ہے اور سب سے اول ہے اور سب سے آخر ہے. اب اللہ نے فرما دیا کہ میرے محبوب ان کافروں کا کیا پوچھتے ہیں ہم تو وہ بھی جانتے ہیں جو حمل میں ہے تو یہ جو معجزات مانگ رہے ہیں ہم ان کو نہیں جانتے ہم تو جانتے ہیں کہ یہ کیوں مانگ رہے ہیں اس لیے کہ ان کے بعد اس آیت کا کیا تعلق ہے یہ بات تو ہو رہی تھی معجزے کے بارے میں لیکن اللہ نے آگے فرما دیا کہ اللہ یعلم ما تحمل كل انسا اللہ تبارک و تعالی ہر عورت یا ہر وہ چیز جو مادہ ہے اس کے حمل کو جانتے ہیں اللہ جانتے ہیں. اچھا ما تغیز الارحام اس کے دو معنی کی علماء نے کہ جو رحم سکڑتا ہے کیا معنی ہے اللہ جانتے ہیں کہ ایک بچہ ہوگا یا دو کٹھے پیدا ہوں گے. بعض علماء نے فرمایا اللہ جانتے ہیں کہ مدت حمل کیا ہوگی یہ 6 مہینے کے بعد پیدا ہوگا یہ 8 مہینے کے بعد پیدا ہوگا یا یہ 9 مہینے کے بعد پیدا ہوگا یا 9 مہینے سے بھی مدت زیادہ ہو جائے گی. اس ساری تفصیل ساری جزئیات کا علم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے اور اس لیے یاد رکھیں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جن کا اللہ کے سوا کسی کو علم نہیں. اس لیے حضور نے فرمایا خمس لا یعلمہن الا اللہ 5 چیزیں ہیں جن کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. ان اللہ عندہ علم الساعہ قیامت کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ اور بارش کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ اور جو کچھ ارحام میں ہے اس کا علم بھی اللہ کے سوا کسی کو نہیں. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا اور کل کیا ہوگا اس کا علم بھی اللہ کے سوا کسی کو نہیں. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ اور کس بندے کو کس جگہ پہنچائے گی اس کا علم بھی اللہ کے سوا کسی کو نہیں. اللہ فرماتے ہیں غور کرو میرے بندوں اس پہ غور کریں کہ ایک عورت ہے اللہ نے اس کو اولاد دی ہے بچہ اس کے پیٹ میں ہے لیکن وہ بھی نہیں جانتی یہ بچہ ہوگا کہ بچی ہوگی وہ بھی نہیں جانتی کہ یہ سعید ہوگا یا شقیر ہوگا وہ نہیں جانتی یہ فرما بردار ہوگا کہ نافرمان ہوگا وہ نہیں جانتی کہ اس کی عمر 1 دن ہوگی 1 سال ہوگی یا 100 سال ہوگی وہ نہیں جانتی کہ یہ پیدا ہونے کے بعد خوش بخت ہوگا بدبخت ہوگا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ذرہ ذرہ جانتے ہیں جو اس کے بطن کے اندر ہے. اب یاد رکھیں یہ لوگ اعتراض کرتے ہیں جی ڈاکٹر بتا دیتے ہیں حمل ہے کہ نہیں ہے یا ڈاکٹر بتا دیتے ہیں الٹرا ساؤنڈ کے بعد کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے یا ڈاکٹر بتا دیتے ہیں کہ جی تقریباً ولادت جو ہے 10 دن کے بعد ہوگی. تو یاد رکھیں یہ علم جو ہے یہ کہتے ہیں ما تحت الاسباب یعنی ڈاکٹر صرف اس کا بتائے گا جو الٹرا ساؤنڈ کے جہاز کے نیچے آئے گی لیکن باقی جو کائنات میں ہیں اس کا کون بتلائے گا
یا جو حیوانات ہیں، جو حیوانات بری ہیں، جو حیوانات بحری ہیں، جو دریاؤں میں مچھلیاں ہیں، ان کا حمل کون بتلائے گا؟ وہ بھی کسی الٹرا ساؤنڈ سے آپ معلوم کر لیں گے، کس کس کا کریں گے؟ تو کسی آلے کے ذریعے چیز معلوم کرنا یہ ماتحت الاسباب ہے. اب گھڑی دیکھ کے میں ٹائم بتا دوں یہ کون سے علم غیب ہے، یا گاڑی پہ سوار ہو کے میں بتا دوں جی کہ 4 گھنٹے میں مدینہ منورہ پہنچ جاؤں گا، تو یہ کون سا علم غیب ہے؟ علم غیب تو یہ ہے کہ کائنات میں اس وقت جتنی عورتیں، جتنے جانور، جتنے پرند، جتنے حشرات حامل ہیں، سب کے جاننے والا اللہ تبارک و تعالیٰ. یہ معنی ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ ایک آدھی بات بتلا دی. اچھا پھر یہ ہے کہ ڈاکٹروں کا بتلانا کبھی صحیح بھی ہوتا ہے، کبھی غلط بھی ہوتا ہے. کبھی ڈاکٹروں کا بتلانا صحیح اندازہ ہوتا ہے، کبھی خطا ہوتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم جو ہے وہ یقینی ہوتا ہے. اور اسی طرح ڈاکٹر کوئی آج تک مشین پیدا نہیں ہوئی کہ بتلا سکے یہ بچہ ماں باپ کا تابع ہوگا یا نافرمان ہوگا. آج تک کوئی مشین پیدا نہیں ہوئی جو یہ بتلا سکے یہ بچہ مومن ہوگا یا کافر ہوگا. آج تک کوئی مشین پیدا نہیں ہوئی یہ بتلا سکے کہ اس بچے کے مقدر میں کیا لکھا ہوا ہے. لیکن اللہ کو ذرے ذرے کا علم ہے. اسی طرح بارشیں ہیں تو لوگوں کا موسمیات کا اندازہ ہے کہ ہواؤں کا رخ جو ہے وہ شمال کی طرف ہے اور بادلوں کا رخ جو ہے وہ شمال کی طرف ہے. ہواؤں کی رفتار تقریباً اتنی ہے، اندازہ ہے کہ گرج چمک ہوگی اور بارش ہو جائے گی، لیکن کبھی نہیں ہوگی. اچھا اگر ہو جائے کتنے قطرے برسے ہیں، کتنی تفصیل ہے، کتنا پانی گرا ہے، یہ کوئی نہیں جانتا مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے علاوہ. تو اس لیے اور یہ بھی وہاں ہوگا جہاں آپ کے موسمیات کے حالات ہوں گے، لیکن ساری دنیا کی خبر کوئی نہیں دے سکتا. تو اس لیے یہ وہ علوم غیب ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں پھر ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ رحم کتنا سکڑتا ہے. کیا مانا؟ یا تو بچہ گر گیا، رحم سکڑ گیا، تو یہ بھی اللہ جانتے ہیں. یا یہ ہے کہ رحم کے اندر جو ہے مدت سکڑ گئی، یعنی تھوڑے دنوں میں اللہ نے بچہ پیدا کر دیا، یا وہ زیادہ ہو گئی. اللہ نے فرمایا یہ بات نہیں کہ ہر چیز اتفاق سے پیدا ہو رہی ہے یا مادے سے پیدا ہو رہی ہے. بالکل شعیل، اللہ نے فرمایا دیکھو جیسے سورج چاند کا نظام جو ہے ایک اللہ کے اندازے کے مطابق، اور پھر دیکھیں کہ ہر چیز کی فصل ہے. بعض پھل جو ہیں وہ گرمیوں میں ہوتے ہیں لیکن سردیوں میں نہیں ہوتے، اور بعض سردیوں میں ہوتے ہیں وہ گرمیوں میں نہیں ہوتے، کیونکہ ہر چیز ٹھیک ٹھیک اندازے سے اللہ نے پیدا فرمائی. وجہ کیا ہے کہ اس کی صفت کیا ہے؟ عالم الغیب والشہادہ. یاد رکھو اس کے بارے میں علماء فرماتے ہیں عالم السر والعلانیہ، چاہے تم چھپ کے بات کرو یا کھل کے بات کرو اللہ جانتی ہے. اور بات فرماتے ہیں عالم الموجودات والمعدومات، جو چیزیں موجود ہیں ان کا علم بھی اللہ کو ہے، اور جو چیزیں ابھی پیدا نہیں ہوئی ان کا علم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. اس لیے عالم الغیب والشہادت. اور بعض علماء فرماتے ہیں عالم الدنیا والآخرہ، کہ اس دنیا کا علم بھی اللہ کو ہے اور آخرت کا علم بھی اللہ کو ہے. یہ دنیا کب فنا ہوگی، عالم آخرت کب آئے گا، کون جنتی ہوگا، کون جہنمی ہوگا، اور کتنی اللہ کی مخلوق جنت میں ہوگی، کتنی جہنم میں ہوگی، کیونکہ عالم الغیب والشہادت هو الكبير المتعال. اور یاد رکھیں گے بعض علماء نے فرمایا عالم الغیب، اور یاد رکھو کہ بعض لوگ جو ہے اللہ معاف فرمائے مسلمانوں کے عقیدوں کو خراب کرتے ہیں اور دھوکہ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی عالم الغیب اللہ کی تو صفت ہی نہیں ہو سکتی، عالم الغیب تو انبیاء ہوتے ہیں، عالم الغیب تو اللہ کے اولیاء ہوتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں اللہ سے تو کوئی چیز غیب ہے ہی نہیں، اللہ کے سامنے ہر چیز موجود ہے، تو لہٰذا اللہ کیسے عالم الغیب ہو گیا؟ عالم الغیب تو وہ ہیں کہ جن کے سامنے چیز نہیں ہوتی اور اللہ نے علم دے کے ان کو عالم الغیب بنا دیا. لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ اصل میں عالم الغیب جو ہے وہ انبیاء ہیں، اور عالم الغیب جو ہے وہ اولیاء اللہ ہیں. اور اسی طرح بعض روافض کہتے ہیں کہ ہمارے جو 12 امام ہیں وہ سب کے سب عالم الغیب ہیں،
اور عالم ما کانا وما یکون ہیں, ان کو ذرے ذرے کا علم ہے. اور اسی طرح بعض مبتدعین وہ بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اولیاء اللہ جو ہیں وہ عالم الغیب ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا پیر یا ہمارا مرشد, وہ کہتے ہیں پیر ہوتا ہی وہ ہے جس کو اپنے مرید کے ذرے ذرے کا علم ہو, جس کو اپنے مرید کے ہر حال کا پتہ ہو, ورنہ وہ کہتے ہیں کہ پیر ہونے کا کیا فائدہ. حتیٰ کہ انہوں نے اپنے کتابوں میں لکھا ہے کہ لا یستقر نطفہ, کوئی نطفہ قرار نہیں پکڑتا مگر اللہ کے جو اولیاء ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کون سا نطفہ ٹھہر گیا ہے کون سا نہیں ٹھہرا ہے. تو اس طرح لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کا عقیدہ درست کر دے. اسی لیے آپ دیکھیں نا, کوئی حضرت علی کو پکارتا ہے اور کوئی حضرت حسین کو پکارتا ہے اور کوئی پیر دستگیر کو پکارتا ہے اور کوئی حضرت معین الدین چشتی کو پکارتا ہے اور کوئی سلیم الدین چشتی کو پکارتا ہے اور کوئی محبوب سبحانی قطب ربانی کو پکارتا ہے اور کوئی پیران پیر کو پکارتا ہے اور کوئی شہباز گلندر کو پکارتا ہے اور کوئی فرید شکر گنج کو پکارتا ہے. وجہ کیا ہے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم پکارتے ہیں تو مرشد کو علم ہوتا ہے کہ مرید کے ساتھ میں ہے اور پھر وہ مرید کی مدد کو پہنچ جاتے ہیں. تو یہ عقیدہ اس لیے لوگوں کے دماغ میں, وہ کہتے ہیں جی کمال ہے, اللہ کیسے عالم الغیب ہو سکتا ہے؟ اللہ کے سامنے تو ساری کائنات کا ذرہ ذرہ ہے, وہ ہر چیز جانتے ہیں, اس لیے وہ عالم الغیب تو نعوذ باللہ ہو ہی نہیں سکتے. اب دیکھو قرآن نے خود بھی عن کیا کہ عالم الغیب والشہادہ. اس طرح دوسری جگہ قرآن کہتا ہے ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادتی ہو الرحمن الرحیم. اور اللہ فرماتے ہیں وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمها الا ہو. اللہ نے فرمایا اسی ہی کے پاس ہیں غیب کے خزانے کی کنجیاں, اللہ کے سوا کوئی غیب جاننے والا نہیں. اللہ نے فرمایا میرا بدری محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو سمجھا دو, قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ وما یشعرون ایان یبعثون. اللہ نے فرمایا میرے محبوب محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر دو کوئی بھی آسمانوں میں زمینوں میں غیب جاننے والا نہیں. اور جن پیروں کو ولیوں کو بزرگوں کو عالم الغیب کہتے ہیں ان کو تو یہ بھی پتہ نہیں کہ ہم قبروں سے کب اٹھیں گے, ان کو تو اپنے اٹھنے کا بھی علم نہیں, تو تیرے احوال کا علم کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اسی طرح یاد رکھے اللہ نے قرآن میں وضاحت کر دی ہے, ایک آیت میں نہیں سینکڑوں آیات میں, انبیاء بھی قیامت میں کیا کہیں گے, قالوا لا علم لنا انك انت علام الغیوب. اے اللہ ہمیں علم نہیں, تو علام الغیوب ہے, ہم نے تو ظاہر میں دیکھا, جو ایمان لے آئے ان کو دیکھا, ان کے باطن کا بھی ہمیں پتہ نہیں. ہمارے سامنے لوگ آتے ہیں کلمہ پڑھتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں مسلمان ہیں, لیکن اللہ جانتا ہے واللہ یشہد انہم لکاذبون. تو یاد رکھو عالم الغیب کا کیا معنی, علماء نے لکھا غیب کا معنی یہ ہے ما غاب عن العباد, یعنی جو چیزیں تجھ سے غائب ہیں ان کے جاننے والا اللہ ہے. عالم الغیب کا معنی وہ چیزیں جو ہم سے غائب ہیں, اللہ سے تو کچھ غائب نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے تو ہر چیز ظاہر ہے, لیکن جو چیزیں بندوں سے بھی غائب ہیں بندوں سے بھی چھپی ہوئی ہیں ان کے جاننے والا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اس لیے سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ جب بی بی نے آ کے حضور سے جھگڑا کیا مسئلہ اظہار میں, بی بی کہتی ہے میں حجرے میں موجود ہوں اور میں حضور کی اور اس بی بی کا جھگڑا سن رہی ہوں, لیکن کوئی بات سمجھ آتی ہے کوئی بات سمجھ نہیں آئی کیونکہ میں اپنے کام میں لگی ہوئی ہوں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ بی بی اپنے بال دھو رہی تھی, اپنا سر مبارک دھو رہی تھی, اس لیے فرماتی ہے کچھ سمجھا کچھ نہیں سمجھا.
لیکن فرما بسیا سماؤہو سبحان اللہ, اللہ تیری ذات کا کمال ہے کہ تُو نے عرش پہ سن لیا اور میں ساتھ بیٹھے ہوئے نہ سن سکی, تُو نے عرش پہ جان لیا کہ عورت کیا جھگڑا کر رہی ہے. قد سمع اللہ قول الذی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما. اللہ نے فرمایا میرے محبوب ہم نے سن لیا ہے جو بی بی اپنے خامد کے بارے میں آپ سے جھگڑ رہی ہے اور آپ سے گفتگو کر رہی ہے اور میری دربار میں شکایت کر رہی ہے, ہم نے سن لیا اور ہم نے اس کی مشکل کا مسئلہ حل کر دیا. تو یاد رکھو عالم الغیب کس کی صفت ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ عالم الغیب والشہادت هو الكبیر الکبیر المتعال. اللہ نے فرمایا میرا بدی جب ہر چیز چھپے گا میں جاننے والا, میں جانتا ہوں کہ کافر کیوں معجزات مانگ رہے ہیں, یہ تو ضد ہے عناد ہے. آپ ان کو لاکھ معجزے دکھا دیں گے پھر بھی مسلمان نہیں ہوں, آپ ان کو لاکھ نشانیاں دکھلا دیں گے پھر بھی مسلمان نہیں ہوں گے. ہم تو اس وقت بھی جانتے ہیں یہ کیا جھوٹ بنے گے, اس لیے آپ کھلی بات کر رہے کہ میں دوسرے اللہ نے مجھے ڈرانے والا ہے کیا ہے, اللہ نے مجھے دعوت دینے والا بھیجا ہے, اللہ نے مجھے بشیر و نذیر بنا کے بھیجا ہے, مجھے سراج منیر بنا کے بھیجا ہے, اللہ نے مجھے ہادی بنا کے بھیجا ہے, اللہ نے مجھے نبی بنا کے بھیجا ہے, عالم الغیب بنا کے تو نہیں بھیجا ہے. اس کے بعد الکبیر المتعال جس سے کوئی بڑا نہیں, تمام دنیا کی بڑائیاں ختم ہیں ایک اسی کی ذات. اس لیے ہر اذان میں ہر نماز میں اقرار کرتے ہیں اللہ اکبر, اس سے بڑا کوئی نہیں, اسی کی شان کبریا ہے. اس لیے حضور فرماتے ہیں حدیث قدسی مبارک ہے, اللہ نے فرمایا الکبریا وردائی والعظمت وزاری فمن نازانی واحدتا منہما قسمتہ ثم حذفتہ فی النار. اللہ نے فرمایا یاد رکھو کبریائی میرا اوڑھنا ہے, عظمت میرا بچھونا ہے, اور جو اس کبر میں میرے ساتھ جھگڑا کر کے متکبر بنے میں اس کو توڑ کے پھر جہنم میں ڈال دیتا ہوں. یہ بڑائی اسی کو زیبا ہے, کوئی کیا بڑا ہو سکتا ہے دنیا میں؟ چونکہ آپ بڑے بنیں گے تو آپ سے کوئی اور بڑا موجود, دنیا میں آپ عالم بنیں گے تو آپ سے بڑا عالم موجود, دنیا میں آپ طاقتور بنیں گے آپ سے بڑا طاقتور موجود, دنیا میں آپ امیر بنیں گے تو آپ سے بڑا امیر موجود, دنیا میں آپ دولت والے بنیں گے آپ سے بڑا دولت والا موجود. لیکن یہ اسی کی صفت ہے جس سے بڑا کوئی نہیں, جس کی عظمتوں کو کوئی پہنچ نہیں سکتا. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ ہمیشہ یاد رکھو کہ المتکبر یہ جو صفت ہے یہ اللہ کے لیے صفت مدح ہے, اور اگر بندے کے ساتھ لگاؤ کہ فلان متکبر ہے یہ صفت ذم ہے. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ متکبر وہ ہوتا ہے جس کے سامنے سب حقیر ہوں, اور جو سب کو حقیر سمجھے, اور جو سب کو اپنا محتاج سمجھے. یہ بات صرف اللہ کو زیبا ہے اور کسی کو زیبا نہیں, اگر اور کوئی ایسا سمجھے گا تو وہ جھوٹا ہوگا. اس لیے وہ صفت اگر مخلوق میں لگاؤ گے تو صفت ذم ہے, اور اللہ میں لگاؤ گے تو صفت شان ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرما دیا. اب اسی کو مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہے یقول تعالی اخبار المشرکین انہم یقولون کفرا و ادادا. اللہ پاک نایتوں میں خبر دیتے ہیں کہ مشرکین مکہ بطور کفر کے, بطور سرکشی کے, یعنی ہدایت نہیں وہ تو سرکشی ہے, بہانہ ہے. ایک ہوتا ہے نا آدمی صاحب ہوتا ہے مسئلہ پوچھتا ہے, من یہ ہوتا ہے وہ بیچارہ سمجھا نہیں مسئلے کا حل چاہتا ہے, اور ایک آدمی ہوتا ہے مسئلہ نہیں پوچھتا وہ تو اعتراض کرتا ہے, وہ تو فساد کرنا چاہتا ہے کہ وہ کوئی عالم جواب دے گا میں اور بہانہ بنا لوں.
وہ کوئی آدمی اور جواب دے گا، میں کوئی اور بہانہ بنا لوں. اور جیسے مثل مشہور ہے، ایک آدمی نے کہا جی کہ میں ملتان کے شہر میں گیا اور سارے شہر والوں کو میں نے جھوٹا کر دیا اکیلے. لوگ حیران ہو گئے، انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے ایک آدمی سارے جہان کو جھوٹا کر دے. انہوں نے کہا یار سمجھے، انہوں نے کہا کمال ہے، وہ جو کہتے تھے میں نہیں مانتا تھا بس، تو لہٰذا سارے جھوٹے ہو گئے. وہ کہتے رہا تھا میں کہا نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جناب دیکھو چاند نظر آ رہے ہیں، نہیں نہیں وہ دکھ ہے آپ کو غلط فہمی ہو رہی ہے، تو ویسے کوئی چمکنے والی چیز ہے. تو جو وہ کہتے تھے میں نہیں مانتا تھا. اور یہی حال جو ہے نا آج مشرکین کا ہے، یہی حال جو ہے وہ آج اہل بدعت کا ہے. ان کو لاکھ قرآن سنا دو وہ کہے نہیں نہیں جناب، اللہ کے نبی تو عالم الغیب ہو، اولیاء اللہ تو عالم الغیب ہوتے ہیں، اور پھر خدا یعنی رحمت فرما. وہ کہتے ہیں جی ان کے بغیر تو کوئی مسئلہ حل ہی نہیں ہو سکتا، آپ قرآن پڑھیں. وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے قرآن میں ہوگا لیکن اللہ کے ولی عالم الغیب. بھائی قرآن کہتا ہے کہ عالم الغیب نہیں، وہ کہتے جی قرآن کہتا رہے لیکن ہم کہتے ہیں عالم الغیب. قرآن کہتا ہے کہ اللہ کے نبی ہر جگہ حاضر ناظر نہیں ہوگا، تو جی کہتے ہیں ہم کہتے ہیں حاضر ناظر. سنت کہتی ہے کہ یہ کہا ہوگا، تو یہ لاکھ سنت کہہ دیا، ہم تو حضور کی محبت میں یہ کرتے رہیں گے. تو اس لیے نہ ماننا جو ہے اس کا تو کوئی اراد، یہ کفر ہے اور اراد ہے. مشرقین مکہ نے آگے کہا لولا یاتینا بآیت من ربہ کما ارسل الاولون کما تعنتوا علیہ ان یجعلہم صفا ذہبا وان یزیح عنہم الجبال ویجعلہا مکانہا مروجا وانہارا. مکے والے کافر حضور کی خدمت میں آئے اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے جو پیغمبر گزرے ہیں ان کو جو معجزات ملے ہیں، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ السلام کو اللہ نے معجزہ دیا کہ پتھر اور پہاڑ سے اونٹنی نکل آئی، اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو معجزہ دیا کہ لشکر تابع ہو گئے، جن تابع ہو گئے، پرند تابع ہو گئے، ہوائیں تابع ہو گئیں، آپ بھی مہربانی کریں ہمیں اسی قسم کا کوئی معجزہ دکھائیں، یا آپ یہ کر دیں کہ اہی اجال صفا ذہبن، یہ صفا کا پہاڑ جو ہے یہ سونے کا بن جائے، اور آپ مہربانی کریں کہ مکے کی وادیاں جو ہیں ان کے اندر اللہ تبارک و تعالی چشمے جاری کر دیں، ان کے اندر اللہ سبزی پیدا کر دیں، درخت پیدا کر دیں، باغات پیدا کر دیں، پھر ہم ایمان لے آئیں گے. حالانکہ یہ مطالبے جو ہیں وہ کرتے تھے اس لیے کہ محض اناد. اور اللہ کے آگے کیا مشکل ہے، اگر اللہ چاہے تو صفا کو سونے کا بنا دے، اللہ کے آگے کیا مشکل ہے، اللہ چاہے تو مکے کو سرسبز بنا دے. اور غور کریں، علماء نے ایک عجیب بات لکھی ہے کہ اللہ نے طائف کو تو سرسبز بنا دیا ہے، آپ حدا جائیں، وادی شفا جائیں، طائف جائیں، جنوب کی طرف آگے چلے جائیں، موسم دیکھیں سبحان اللہ، اور یعنی آج بھی آپ ظہر کو سردی محسوس کریں گے، اور پھر وہاں کے انار دیکھیں، وہاں کا انگور دیکھیں، وہاں کے گلاب دیکھیں، وہاں کا سبزہ دیکھیں. تو اللہ اگر طائف کو ایسا بنا سکتے ہیں تو کیا مکے کو بنانا مشکل ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے کیا بات، یعنی 150 میل کا فاصلہ بھی نہیں، 100 کلومیٹر ہے، وہاں تو سارا سبزہ ہی سبزہ ہو، موسم ہو، جب ہو، ہوا ہو، فضا ہو، پہاڑوں کی چوٹیاں ہوں، سب سردی ہو اور باغات ہوں، اور مکے میں کچھ نہ ہو، وجہ کیا ہے؟ علماء نے لکھا اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے تو مکے میں بھی باغ لے لہا جاتے، اللہ چاہتے تو مکے کے پہاڑوں کو بھی سبزے والا بنا دیتے، لیکن اللہ چاہتے تھے کہ میرے گھر میں جو آئے صرف میرے گھر کے لیے آئے، کسی باغ کے لیے نہ آئے، کسی پہاڑ کے لیے نہ آئے، کسی موسم کے لیے نہ آئے، کسی سبزے کے لیے نہ آئے، بلکہ خالص نیت ہو کہ میں کعبے میں اللہ کے لیے جا رہا ہوں. اس لیے اللہ نے اس کو وادی غیر ذی زرعٍ بنا دیا. کہ اور اگر آپ نیت کریں، نیت کر ہی نہیں سکتے، کیا نیت کریں گے؟ بکی کے پہاڑ سبزے کہ ہم جا کے پہاڑوں کو دیکھیں گے، یا کوئی سیت افزا مقام ہے کہ ہم جا کے وہاں، وہاں تو گرمی ہی گرمی ہے، یعنی مکی کی گرمی جو ہے یہ تو ضرب المثل ہے. حتیٰ کہ حدیث میں آتا ہے جو مکے کی گرمی پہ صبر کرتا ہے اللہ اس سے جہنم کو دور کر دیتے ہیں. یعنی یہاں کی گرمی جو ہے وہ تو مثال ہے، ایسی گرمی ہوتی ہے. حتیٰ کہ ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ، جو علماء احناف میں سے ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں، اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے، انہوں نے لکھا ہے کہ مسئلہ علماء احناف نے حدیث سے استنباط کیا. یہ حدیث میں آتا رہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احبارن، میرے آقا محمد مصطفیٰ نے اپنے مکہ مکرمہ میں گدے پہ سواری کی. اب جناب
آپ انہوں نے مسئلہ اور حدیث رسول اللہ لیکن دیکھو فقہا کہتے مسئلہ نکالتے وہ کہتے ہیں جب حضور نے گدے پہ سواری کی کہ سکل سکل النبوت ہے کہ بوجھ نبوت کا ہو اور گرمی مکے کی ہو تو لازمی بات ہے کہ جانور کو پسینہ آیا ہوگا اور پسینہ حضور کے کپڑوں کو لگا ہوگا لیکن حضور نے کپڑے نہیں دھوئے تو ہمیں مسئلہ سمجھ آ گیا کہ جانور کا پسینہ پلید نہیں ہوتا انہوں نے مسئلہ نکالا حدیث محمد مصطفیٰ سے تو یاد رکھیں کہ مکے کی گرمی تو ایک ضرب المثل ہے مثال دی جاتی ہے تو وجہ کیا ہے کہ علماء نے لکھا کہ جو آدمی اللہ کے کعبے میں آئے خالص اللہ کے لیے آئے خالص اس کی نیت میں اور کوئی چیز شامل نہ ہو سکے اس لیے انہوں نے کہا حضور مہربانی اگر آپ معجزہ دکھا دیں ہمیں پہاڑ سونے کا بن جائے اور یاد رکھو کافر کو ہر وقت سونے کا ہی فکر ہے یا اس کو سونے کا فکر ہے یا چاندی کا فکر ہے نہ آخرت کا فکر ہے نہ قبر کا فکر ہے تو اسی طرح سے سوچ لو علماء نے لکھا ہے کہ آج بھی یہی امتحان ہے کہ جس مولوی کی نظر پیسے پہ ہو سمجھ لو کہ وہ حق کا عالم نہیں ہے جس مولوی کی نظر دولت پہ ہو سمجھ لو کہ نماز وغیرہ سے نہیں پہچانا کرو مولوی اور پیر کا امتحان کرنا ہو نا تو یہ نہ دیکھا کرو یہ نمازیں بڑی پڑھتا ہے تہجد پڑھتا ہے اشراق پڑھتا ہے بڑے طواف کرتا ہے وہ تو نماز نہیں پڑھے گا تو لوگ جوتے نہیں پڑھیں گے اچھا مولوی ہے خود نماز نہیں پڑھتا ہمیں تقریریں کرتا ہے تو یہ کوئی بھی امتحان نہیں مولوی اور پیر کو پہچاننا ہے تو پیسہ دکھاؤ چمک دیکھو کہ بکتا ہے کہ نہیں اگر پیسے پہ بکتا ہے سمجھ لو یہ مولوی شرمی کوئی نہیں ہے دجال من الدجاجلہ ہے اور اسی طرح یہ پیر شیر کوئی نہیں اور اگر اس کی دنیا میں دیکھو سیدنا عمر امتحان لیتے تھے ایک دفعہ آپ نے 400 دینار اس زمانے میں 400 دینار بڑی بات ہوتی ہے آپ نے اپنے خادم کو دیے اور فرمایا یہ 400 دینار دے کہ حضرت معاذ بن جبل کے پاس جاؤ ایک دوسرے خادم کو 400 دینار دیے فرمایا یہ ابی عبید بن الجراح کے پاس لے جاؤ اور کہو کہ حضرت عمر نے آپ کے لیے ہدیہ بھیجا ہے اور پھر نوکر کو سمجھایا کہ بہانے سے وہاں بیٹھ جانا دیکھنا وہ کیا کرتے ہیں اب جب آپ کا خادم آیا اور حضرت ابی عبید بن الجراح کو 400 دینار پیش کیے آپ نے خادم کو فرمایا اس کو بلاؤ اس کو بلاؤ اس کو دو اس کو دو اس کو دو اور ساری تھیلی فارغ کر کے ایک دینار بھی اپنے لیے نہیں رکھا حضرت معاذ بن جبل کے پاس آیا آپ نے فرمایا اس کو بلائے صدقہ کر دے گا کر حتیٰ کہ آپ کی بیوی اندر سے بول پڑی ہوئے گا 2 دینار تو ہمیں دے دے روٹی کے لیے اللہ کے بندے اگر گھر والوں کا بھی تو کوئی حق ہے تو پھر میں بچے ہی یہ 2 دینار ہیں چلو لے لے تو وہ واپس آئے اور حضرت عمر کو بتلا حضرت عمر رو پڑے پھر میں مجھے یہی امید تھی کہ ان لوگوں کے دل میں دنیا کی محبت ہے ہی نہیں یہ دنیا کی محبت کو کوئی سمجھتے ہی نہیں ہے تو جو صحیح معنی میں اولیاء اللہ ہیں یا وارث علماء وارثۃ الانبیاء ہیں ان کے دل میں بھی دولت کچھ بھی نہیں ہوتی ان کے دلوں میں دولت اور دنیا کی کوئی ہاں ضرورت ہے انسان ہے کھانے کی ضرورت ہے پینے کی ضرورت ہے بچوں کا خرچہ ہے لباس ہے ہر چیز ہے لیکن وہ دنیا کو اپنا ایمان بنا لے یہ شان نہیں ہوتی اولیاء اللہ ان کے نزدیک یہ سب عارضی چیزیں ہیں اس لیے انہوں نے کہا یا رسول اللہ مہربانی کریں یہ سونے کا پہاڑ بن جائے اور پھر ہم ایمان لے آئیں گے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرما وما بنانا نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کوئی چیز مانے نہیں ہم وہ نشانیاں دے سکتے ہیں جو یہ چاہتے ہیں لیکن پہلے لوگوں نے بھی خود معجزے مانگ کے تقدیب کی ہے یہ بھی معجزے مانگ کے ایمان نہیں لے آئیں گے ہم جانتے ہیں اور آپ فرما دیں انما انت منذر اے انما علیک ان تبلغ رسالات اللہ الذی امرک بها میرے محبوب آپ کا کام یہ ہے کہ جو میں وحی کروں وہ لوگوں کو بدلا دے لیس علیک ہداہم ولکن اللہ یہدی من یشاء اللہ نے فرمایا میرا بدنی آپ کے پاس ہدایت نہیں اللہ جس کو چاہے ہدایت دیں گے آپ
بس صرف دعوت دیتے رہے ملک اللہ قوم حاضر کارا تعلیب نبی تلازن باسن ایلی کل قوم دائن ہر قوم کے لیے اللہ کی طرف پکارنے والا پکارتا ہے وقارن اوفیان بازگنا یقول اللہ تعالی انت یا محمد سسو منذر وانا حادی کل قوم اور بعض نبانے فرمایا میرا مدنی آپ کے ذمہ ہے در سنانا اور میرے ذمہ ہے ہدایت دینا میں جس کو چاہوں ہدایت دے دوں میں جس کو چاہوں اس کو محمد مدنی کا غلام بنا دوں اب دیکھیں بلال حبش سے آتا ہے صہیب روم سے آتا ہے اور ہدایت یافتہ بن جاتے ہیں اور ابو جہل مکے میں رہتا ہے مکے میں پیدا ہوتا ہے زمزم کا پانی پی کے جوان ہوتا ہے لیکن جہنم کا حقدار بن جاتا ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اللہ کے ہاتھ میں ہیں اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہے ہدایت دے دے وقد قال مجاہد وسعید بن جبیر بن الضحاک وغیر واحد وعن مجاہد بن کل قوم حاد کیا معنی اللہ نے ہر قوم کے لیے نبی بھیجا فإن من امت الا خلا فیہا نذیر وہی قال قتادة وعبد الرحمن بن زید وقال ابو صالح ویحیی بن رافع ولكل قوم حاد اے قائد ہر قوم کی قیادت کرنے والا وقال ابو العالی الہادی القائد والقائد والامام والامام والعمل حادی کا معنی قائد بھی ہے اور قائد سے مراد امام بھی ہے اور امام سے مراد اس کا عمل جو ہے وہ اس کے لیے باعث ہدایت ہے وعن اکرمۃ الضحاک ولكل قوم حاد قال هو محمد صلی اللہ علیہ وسلم وقال مالک ولكل قوم حاد يدعوهم الى الله عز وجل وقال ابو جعفر بن جرير حدثني احمد بن يحيى الصوفي قال حدثنا الحسن بن الحسين الانصاري قال حدثنا معاذ بن مسلم قال حدثنا الحربي النقاع بن الصائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لما نزلت انما انت منذر ولكل قوم حاد قال وضع رسول الله يده على صدره وقال عن المنذر ولكل قوم حاد وهم يدين من كبيرين وقال انت الهادي يا علي بقيادة المهتدون من بعدي حضور پاک نے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھا کہ میں ڈرانے والا اور علی تو ہدایت دینے والا لیکن یہ حدیث غلط ہے بالکل اس حدیث کی کوئی سند صحیح نہیں اصل مشکل یہ ہے نا کہ احادیث کی کتابوں میں بعض روافض نے محبت علی میں آ کر جھوٹی جھوٹی حدیثیں بنا کے داخل کر دی اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں حدیث فیہ نکارت شدید اس حدیث میں بالکل نکارت یعنی یہ حدیثیت سے خالی وقال رویات مدد علی ابن الحسین قال حدثنا عثمان بن شعبة قال حدثنا مطلع بن زياد بن صدي عن عبد خير عن علي لكل قوم هاد قال هادي رجل من بني هاشم قال جاءه علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه قال ابن زياد بن عباس في احد الروايات وعن ابي جعفر محمد بن علي انه ذلك اور یاد رکھیں حضرت علی بھی ہادی ہیں حضرت علی بھی ہدایت کی طرف بلانے والے سارے صحابہ بھی ہدایت کی طرف بلانے والے آپ کے بعد تابعین تبع تابعین ائمہ محدثین ائمہ فقہا علماء اولیاء اللہ یہ سب ہدایت کرنے والے لیکن توفیق ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے ایک ہوتا ہے رستہ دکھلانا یعنی ایک آدمی نے آپ سے پوچھا کہ جناب باب السلام کدھر ہے تو آپ نے کہا جناب ایسے چلے جائیں وہ سامنے باب الفتح ہے پھر باب السلام اور ایک آدمی نے کہا کہ باب الفتح کی طرح آپ نے ہاتھ پکڑ کے پہنچا دیا تو یہ منزل مقصود پہ پہنچانا جو ہے یہ میرے اللہ کے ہاتھ باقی ہدایت کرنا راستہ دکھلانا ہدایت کی طرف بلانا جو ہے اللہ نے سب کی ذمہ داری رکھی ہے دعا کریں اللہ ہمارے لیے اور تمام عالم اسلام کے لیے ہدایت کا فیصلہ فرما دیں اور اللہ ہمیں گمراہیوں سے بچا لیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر امتحان سے ہر قسم کی بیماری اور پریشانی سے بچا لیں اگر والدین فوت ہو جائیں تو والدین کے لیے ہم حج یا عمرہ کر سکتے ہیں بالکل کر سکتے ہیں کہتا ہے جی کہ میں نے احرام باندھ لیا اور احرام کی حالت میں تو کپڑا دھو ڈالے اور کوئی آپ پہ جرمانہ نہیں کوئی بھائی چوٹ لگ جانے میں آپ کا کیا قصور ہے اللہ کے بندے
تو اگر حج میں یا احرام میں یا عمرے میں کسی کو چوٹ لگ جائے لوگ سمجھتے ہیں خون نکل آیا تو دم پڑ گئی, دم کیوں پڑ گئی, خون بھی تمہارا نکلے اللہ سزا بھی تمہیں دے. یہ اچھا فیصلہ ہے, اللہ کے بندے کوئی جرمانہ نہیں, کوئی تکلیف نہیں, بالکل ٹھیک ہے. کہتے جی کہ اگر احرام کی حالت میں وضو کرتے ہوئے یا داڑھی کا خلال کرتے ہوئے بال گر جائیں تو کوئی حرج نہیں, کوئی جرمانہ نہیں. ہمیشہ یاد رکھو کہ بال سر کا ہو یا داڑھی کا, وہی بال ہاتھ لگانے سے گرتا ہے جو مردہ ہوتا ہے. جو مر گیا ہم نے ہاتھ لگایا تو گر گیا, لیکن جو زندہ بال ہے وہ کبھی نہیں گرتے. احرام کی حالت میں بال مڈانا منع ہے, کترانا منع ہے, کاٹنا کھینچ کھینچنا منع ہے. اگر وضو کر دے گر جائے گر جائے, اس میں کوئی جرمانہ نہیں اور کوئی بھی عمرے میں خلل نہیں آتا. اچھا عورت نے مسح کیا بال گر گئے, کوئی بات نہیں. کہتے جی کہ بعض لوگ جو کفن کے کپڑوں کو زمزم سے دھوتے ہیں یہ کوئی مسئلہ نہیں. اگر کفن زمزم کے دھونے سے آدمی بخشا جائے تو بڑا آسان بات ہے. جو لوگ مکے میں رہتے ہیں چار پانچ تھان لے کے دھو کے بھیج دیں سارے رشتے دار بخش والے, یہ تو بڑا آسان حل ہو گیا. اصل میں وجہ یہ ہے کہ مسلمان جاتا ہے عمل نہ کرنا پڑے, کوئی شارٹ کٹ مل جائے بس جلدی سے جنت میں پہنچ جاؤ, نماز ایک نہ پڑھوں بس کفن زمزم والا پہنا دو. اللہ کے بندے تم زمزم کا کفن یا کعبۃ اللہ کا ٹکڑا بطور کفن کسی مشرک کو دے دو, کیا بخشے جائے گا؟ سیدھا جہنم میں جائے گا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر زمزم کے دھونے سے کوئی نفع ہوتا اور کوئی فائدہ ہوتا تو سب سے پہلے حضور پاک عمل فرماتے اور سب سے پہلے صحابہ عمل فرماتے. بعض علماء کہتے ہیں کہ اچھا بھی ایک تبرک والا پانی ہے, اچھا پانی ہے اور اللہ کی نعمت ہے, لیکن اس پر عقیدہ رکھنا, اس کو عادت بنانا اور ہر حاجی کا کفن دھونا یہ تو پھر بدعت ہے کہ تم نے خود اپنی طرف سے کھڑا ہے, نہ حضور نے حکم دیا نہ صحابہ نے ایسا عمل کیا ہے. اگر کہتے ہیں جی کہ میں اپنے تمام بہن بھائیوں کے لیے ایک ہی طواف کر دوں تو اچھی بات ہے کہ ایسا کرو کہ ہر آدمی اپنے رشتہ داروں کا ایک حج کر میں جان چھوٹی سب کی چھٹی ہو گئی, یہ تو اچھی. یعنی مطلب ذرا کیسے شارٹ کٹ ڈھونڈ رہے ہیں نا, کیلکولیٹر سے ضرب دے رہے ہیں کہ بھی ایک طواف جو کرو سارے رشتہ دار بھگتے گئے جان چھوٹی. کہوں گا تمہارے لیے طواف کیا تھا, میں تمہارے لیے بھی طواف کیا اور طواف حضرت نے ایک کیا ہے, یہ کوئی مسئلہ نہیں. میرے بھائی اتنا شوق ہے تو ایک ایک کے لیے کرنا پڑے گا, ورنہ طواف اپنے لیے کیا کرو اور ان کے لیے دعا کیا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائیں اور ان کو ثواب عطا فرمائیں. کہتے جی کہ روزے میں آدمی اگر ہو تو اگر اس کو ضرورت پڑے تو روزے کی حالت میں انجیکشن لگا سکتا ہے, یعنی ٹیکہ, کوئی حرج نہیں, بالکل لگا سکتا ہے, چاہے وہ انٹر مسکولر ہو یا انٹر وین, یعنی رگ میں بھی لگا سکتا ہے اور گوشت میں بھی لگا سکتا ہے اور جلد میں بھی لگا سکتا ہے. کیونکہ روزہ تب ٹوٹتا ہے جب منہ سے یعنی ماں بہن سبھی لین کوئی چیز میدے کے اندر جائے, تو ٹیکہ جو ہے وہ تو رگ میں ہے یا گوشت میں ہے, وہ منہ سے تو نہیں جا رہا اندر ہمارے میدے, تو لہٰذا کوئی حرج نہیں ایسے حالات میں. ہاں البتہ بعض ائمہ نے فرمایا ہے کہ بعض انجیکشن ایسے ہوتے ہیں جیسے مغذی غذا دینے والے یا گلوکوز ہے, وہ بطور غذا لگایا جائے, کہتے ہیں وہ اس وہ نہ لگا, ورنہ بطور دوا اگر لگائے تو کوئی حرج نہیں. اگر ایک آدمی نے 10 طواف کیے ہیں تو ہر طواف کے لیے 2-2 رکعت پڑے گا. اگر ایک آدمی نے 2 طواف کر لیے لیکن 2 رکعت نماز پڑھنا بھول گیا تو اس کو جب یاد آئے وہ 2 رکعت پڑھ لے, چاہے ایک دن کے بعد چاہے 10 دن کے بعد, آپ کے ذمہ 2 رکعت پڑھنی ہے جب یاد آئے پڑھنے, کوئی مسئلہ نہیں. اگر ایک آدمی نے احرام باندھ لیا, نیت کر لی اور خوشبو والے صابن سے ہاتھ دھو لیے تو اس میں افضل تو یہ ہے کہ اللہ نے توفیق دیا ہو تو دم ادا کرو, کیونکہ آپ نے دونوں ہاتھوں پہ خوشبو گویا لگائی ہے. اور بعض فقہا رعایت دیتے ہیں کہ اس نے جو کہ فوراً دھو ڈالا ہے اس لیے وہ صدقہ کر دے اور دم دینے سے بچ جائے گا.
دم کا معنی ہوتا ہے ایک بکری دینا، اور وہ بھی حدود حرم میں فقراء مکہ کے لیے، کہ مکے کے حد حرم میں جا کے ایک بکری خریدے، اس کو ذبح کرے اور اس کا گوشت جو ہے مکے کے غریبوں میں تقسیم کر دے۔ عام طواف جو ہم کرتے ہیں اس میں نہ رمل ہوتا ہے نہ اجتباء ہوتا ہے، رمل اور اجتباء جو ہے صرف اس طواف میں ہے جو عمرے میں احرام باندھ کے کیا جائے۔ اگر کوئی آدمی طواف کر چکا ہے اور مغرب کی اذان ہو گئی ہے اور وہ دو رکعت طواف کے پڑھ لے، جائز ہے، کوئی بنا نہیں، لیکن امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک افضل یہ ہے کہ وہ مغرب کی نماز کے بعد پڑھے۔ میں نے عمرہ تو کر لیا تھا اور اس کے بعد پھر میں مدینہ منورہ گیا اور واپسی پہ میں نے مدینہ منورہ سے احرام نہیں باندھا اور بغیر احرام کے سیدھا مکے میں آ گیا، تو آپ پر ایک بکری بطور دم پڑ گئی کہ آپ نے مدینہ کے میقات سے تجاوز کیا ہے بغیر احرام کے، لہذا آپ عمرہ بھی کریں اور ایک بکری دم بھی دیں۔ اچھا، یہ ہوتا ہے ایسی غلطی ہو جائے نا، جلدی سے جا کے پھر عمرہ کر لو، تو مدینہ منورہ دوبارہ ایک جگہ گئے عمرہ کر لیا تو کوئی دم نہیں دینی پڑے گی، کیونکہ دم میں تو آپ کو 250 دینا پڑے گا، 250-300 کی بکری آئے گی، اور اگر مدینے چلے جائیں تو آج کل تو گاڑیاں 30 ریال میں بھی دے جاتی ہیں، تو 60 ریال میں دوبارہ حاضری بھی ہو گئی عمرہ بھی ہو گیا، تو اس لیے آپ بکری سے بچ جائیں گے۔ اگر ایک آدمی کو دعائیں قنوت جو وتر میں پڑھی جاتی ہے یاد نہیں ہے، تو جب تک یاد نہ ہو آپ اللہم اغفر کوئی دعا بھی پڑھتے رہیں انشاءاللہ کام ہو جائے گا، لیکن یاد کرنے کی کوشش کریں۔ کہتے جی کہ میری مالی حالت جو ہے وہ کمزور ہے، مجھے کوئی وظیفہ بتلائیں۔ میرے بھائی، وظیفے تو پیر وغیرہ بتلاتے ہیں، میں تو خود گناہگار آدمی ہوں، میں کیا وظیفے بتلاؤں گا، لیکن قرآن کا وظیفہ ہے وہ میں عرض کر دیتا ہوں۔ یقین کے ساتھ عمل کرنا تمہارا کام ہے، اور اگر تم نے عمل کیا نا جی، تو یہ ایسا وظیفہ ہے کہ بالکل جیسے ہاتھوں پہ کوئی سرسو جما لے، یہ اللہ کے قرآن کا عمل ہے۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ۔ اللہ فرماتے ہیں استغفار کرو، رب تیرا تیرے گناہ بخشنے والا ہے، اور جب تم معافی مانگتے ہو تو اللہ لگاتار موسلا دھار بارشیں برساتا ہے، اور اللہ تیرے مال میں بھی اولاد میں بھی بڑھاوا دیتا ہے، تو جتنا ہو سکے استغفار کرو۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ وضو ہے نہیں ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سوتے، جس قدر ہو سکے بغیر حد و حساب کے پڑھتے رہو، انشاءاللہ دیکھو گے کہ چند دنوں میں اللہ رزق کے دروازے کھول دے۔ اب آپ جناب اس طرح بھی پھروائیں اور ایک بکری دم بھی ادا کریں۔ جب تک اس طرح نہیں پھرواؤ گے تم احرام سے نہیں نکلو گے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ بس چادر جو کھول دی ہم احرام سے نکل گئے۔ احرام سے آدمی تب نکلتا ہے جب حلق کروائے یا بال کٹوائے، چاہے چادریں چھوڑ دے، کپڑے پہن لے، شلوار قمیص پہن لے، وہ احرام سے نہیں نکلے گا، وہ ابھی اسی طرح احرام میں ہے۔ جو بھی غلطی کرے گا اس پر احرام کا جرمانہ لگے گا۔ اس لیے اگر بال ہوں تو کاٹ لیں، اگر بال نہ ہو تب بھی اس طرح پھروائیں، تاکہ اس کے بغیر آپ احرام سے نہیں نکلیں گے۔ کہتے جی کہ جب ہم عمرے پہ آتے ہیں تو ہمارے ساتھ بڑا سخت سلوک کیا جاتا ہے، اور عمرے میں ہمارے لیے تکالیف بڑھ گئی ہیں کمپنیوں کی وجہ سے۔ یہ تکالیف جو ہے نا میرے بھائی، ہم نے اپنے لیے خود پیدا کی ہے۔ پچھلے سال صرف آپ کے عمرے پہ آنے والے 10,000 حج عمرے والے چھپ گئے، عمرے پہ آئے پاسپورٹ بھی چھوڑ دیا، ٹکٹ بھی چھوڑ دی، گم ہو گئے، آج تک ان کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے پکڑ رہے ہیں۔ اگر وہ اتنی سختی نہ کریں تو آپ تو مکے مدینے میں ڈیرا لگا لیں، انشاءاللہ ہر سال 2,00,000-4,00,000 آدمی آگے بیٹھ جائے گا، تو پھر ان کو سنبھالیں گے کیسے آپ؟
یہ سارے ہمارے اعمال کی سختی ہے، ورنہ یہ تو کبھی بھی چاہے سختی نہیں کرتے، لیکن جب ہم ان کو مجبور کر دیتے ہیں کہ عمرے کا فارم بھرتے ہیں، حلفیہ بیان دیتے ہیں، باقاعدہ ضمانت دیتے ہیں، یہاں آ کے پھر بھی غائب ہو جاتے ہیں، تو کریں کیا آخر؟ مجھے بتائے اس کا حل کیا ہے؟ اگر کوئی غیر محرم عورت سلام کرے بس دل میں جواب دے دو، ظاہری نہ دو تاکہ پھر بات آگے نہ بڑھ جائے. خالہ اور بھانجی نکاح میں جب نہیں ہوں گے، کہتے ہیں جی کہ میں یہاں اللہ کو راضی کرنے آیا تھا، لیکن ہماری آنکھوں سے غیر محرم عورتوں پہ نظر پڑتی ہے، استغفار کریں، توبہ کریں. یہی جو آپ کے دل میں خیال ہے، یہی تو اللہ کو راضی کرنے کی بات ہے نا. اللہ اکبر، اللہ اکبر.